साथ लड़ रहा है, सुनेगा वो? नहीं सुनेगा। घूमो फिरो हाथ पाँव आए तो बच्चा पकड़ा जाता है लड़का, हमसे देखा नहीं, हमारा दिल चल नहीं है, तो पकड़ा गया तो एक ने मारा, दूसरा मारा, वो वहीं पे बैठते बैठते के जाहिर है कि उस वक्त कुछ कह नहीं सकते। और होगा मुजरिम भी पुलिस तो बहुत अच्छी है, लेकिन तुम्हारे सारे हाथ पाँव की तरफ निकल जाएगी, और तुमने अपने आप को कंट्रोल नहीं किया, पूरी सोबत में गए, पिटोगे और कोई बचाएगा भी नहीं, कोई सुनेगा भी नहीं। यही नहीं, मरने के बाद क्या होगा? वैसे तुम्हारी नहीं सुनेंगे, मगर आज जो सुन रहा है और जो कह रहा है कि माफी मांग लो, नमाज पढ़ो, मैं माफ करने वाला हूं, ये जो मौलवी चीख रहे हैं, क्यों चीख रहे हैं, मैं क्यों आया हूं? अल्लाह ताला बेहतर जानते हो, मैंने पहले भी कह दिया, अल्लाह नीयत को छुपा कर रखा है, कोई किसी की नीयत जान ही नहीं सकता। अल्लाह ने पर्दा रखा है तो तुम भी तो इसकी शर्त रखो, मैं क्यों आया हूं? अल्लाह बेहतर जानते हो। इखलास नीयत की है, लेकिन किस हद तक है मुझे नहीं मालूम। मैं तो ताबे हो जाता हूँ इंतजामिया में कि अल्लाह इन लोगों में जो सबसे मुखलिस हो, मेरी नीयत को उसके नीचे कर दे। फिर हम लोग मिक्स भी कर देते हैं, अपनी गलती होती है, सब कुछ होता है, लेकिन जिस चीज को अल्लाह ने छुपाया है उसको छुपे छुपे तुम ठीक कर दो। और हम खुद बस नहीं है तो बेदर्द भी नहीं है, बदमंद है, अल्लाह हमारी बस नेक ज़राए से पूरी करे और आपकी भी करे। लेकिन ये तुम्हारा कैमरे को देखना काम नहीं देगा, मुझको देखो और खुद को बदलो। मैं बहुत गरीब बच्चा था, बहुत गरीब, तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। सब गर्मी में निकलता था, ठंडा पानी और बोतल पहले सवाल ही नहीं करता। बकरीद में एक बोतल फाकुला की मिलती थी, वो भी मैं बेचता था, एक क्रेट बेचता था, 24 को एक बोतल पी सकता था, वो उसका नफा होता था। वरना सोसाइटी के बंगलों में कचरे में जो टीन के डब्बे पड़े होते थे ना, उनसे खेलता था और दिल को तसल्ली होती थी कि बच्चे कैसे हैं जो ये टीन में जूस पीते हैं। जी चाहता था जेब कतरा बन जाता, जैसे तुम्हारा भी जी चाहेगा, ले लो पैसे किसी के, उठा लो चीज। इसलिए अपनी बात बोलता हूँ, मेरे साथ एक गरीब दोस्तों में चलते चलते हमें एक खुश जरासम ने चीज उठा ली, तो मैं स्तर की चप्पलें चली थी, वो स्तर की चप्पल टुकड़ा था। चलो ये माइक में बोलने की बात है, उसने जाके 2 मील जाके टुकड़ा बेचा और गरीबों के बच्चे जहालत और गुर्बत की वजह से इनका मुजरिम बनना आसान होता है, और मुजरिम बनना इतना आसान होता है, उससे ज्यादा पकड़े जाना आसान होता है। जो डालों में खेल रहे वो पकड़े नहीं जाते और गरीब पकड़ा जाता है। मुजरिम भी जल्दी बनता है, पकड़ा भी जल्दी जाता है, और फिर जेल में पंखे नहीं है, थाने में छुट्टे हैं, पता चल जाएगा घर में आराम से सोना। एक बेगम साहबा थी, उन्होंने कुत्ते का बच्चा पाला हुआ था, अपने साथ सुनाना अंग्रेज पपी पिलाना पिलाना अंदर बिस्तर है, कंडीशन कमरा, वो कुत्ते का बच्चा जरा सा बड़ा हुआ, अब मालिकन बुलाने तो आ नहीं रहा, डर जाता मुश्किल से आता है, खाने पीने चला जाता है, बाहर गली में निकल लेगा, बहुत परेशान। उसके लेके जानवरों के डॉक्टर के पास आई, ये मेरा कुत्ता इतना अच्छा पेट था, पता नहीं सब क्या हो गया, दिमाग कहना अच्छा, एक दिन छोड़ना होगा मेरे पास, छोड़ दूँ दाखिल कर दूँगा। तो बेगम साहबा चली गई, मैंने इस कुत्ते को बाहर बांध दो कमरे में और लगाओ चमड़े की बेल्ट में, मारो, और जब ज्यादा चाहिए थोड़ा सा पानी पिला देना, फिर चुप
کو جا کر پھر مارنا، ساری رات چمڑے کی پٹائی لگائی، صبح بے ہوش ہو کے گرا ہوا، مالکہ آئی، میرا پپی کیسا ہے؟ کہا بہت ٹھیک ہو گیا، آ جائے گا میرے پاس، پر دیکھو کیسا ہے۔ دروازہ کھولا جو مالکہ کو دیکھا، دوڑتا ہوا ماں کے گود میں پہنچ گیا۔ جب ڈنڈے پڑتے ہیں تو ماں یاد آتی، باپ یاد آتا، گھر یاد آتا، مگر ہم ڈنڈوں اور جوتے پڑنے سے پہلے آ جاتے تھے توبہ کرو، دنیاوی معاملات میں بھی اور آخرت کے معاملات میں بھی اپنے آپ کو بچا لو، توبہ کر لو، نماز شروع کر دو۔ اللہ اکبر، جو جھٹلائے گا اس کے ارے بہانے، یا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم، آج کوئی معذرت نہیں ہے، انما تجزون ما کنتم تعملون، لا تعتذروا، یہ معذرت والا ہے، اب کوئی معذرت قبول نہیں ہوگی، کوئی بدلہ ملے گا تم کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو توبہ کرو۔ بھائی کہاں جا رہے ہیں؟ بھائی چشمے والے بھائی کہاں جا رہے ہیں؟ خدا کی قسم میرا دل جگر کا ٹکڑا، مذاق ہے یار، میں بیٹھا ہوں پیٹ دے کے چلے۔ یہ وہ آیت ہے جس سے لوگوں کی دنیا بدل گئی ہے۔ یا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو لوٹو اللہ کی طرف، ایسا کہ پھر نہ پھرو، وہ توبہ جس کے بعد نصیحت ہو جائے، توبۃ نصوحا، وہ توبہ جس کے بعد نصیحت ہو جائے۔ عسیٰ ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتہا الانہار، توبہ کرو اللہ تمہاری برائیاں دور کر دے گا اور وہ جنت دے گا جس کے نیچے نہریں بہ رہی۔ تو یہ حصہ بھی تو سن کے جاؤ، کوئی دوست یاد آ گیا، کوئی کام یاد آ گیا، سب دنیا رہ جائے گی۔ اللہ مسجد، اللہ کا گھر، اس کا کلام پڑھا جا رہا ہے اور تم کو بلایا جا رہا ہے، آپ اس حشر سے سمجھے کہ اس کو بلایا جا رہا ہے، اس کو سمجھایا جا رہا ہے۔ آپ کے یہاں جب کوئی جنازہ اٹھتا ہے تو آپ کو افسوس ہوتا ہے، مجھے محفل سے کوئی زندہ اٹھتا ہے تو افسوس ہوتا ہے، وہ تو پہنچ گیا اپنی منزل کو، آپ کی منزل بدل سکتی ہے، ابھی وقت ہے، اور آپ کتنے بھی اچھے ہوں کہ ابھی کی محفل میں آئیں یا وہاں جانوں میں آئے تو پھر سمجھاؤں کہ دھوکے سے، ہر مقام میں ایک دھوکا ہے، اس دھوکے سے بچنا ہوتا ہے، حتیٰ کہ یہ ظاہرداری اور ریاکاری ہم میں آج شائع ہوتا ہے۔ ہمیں تو بزرگوں نے کہیں کا نہیں رکھا نا، پہلے تو کہا کہ دیکھو دکھاوے سے بچنا، دکھاوے سے بچنا، پھر فرمایا جب تدریس کا سلسلہ ہو، وعظ و نصیحت کا ہو تو دکھاوے سے نہیں ڈرنا، نصیحت ضرور کرنا، اس کی معافی مانگتے رہے، کوئی ایک کی بھی نمازی ہو جائے ہماری وقت، یہ دونوں باتیں اگر صرف ہم دکھاوے کے ڈر سے رہ جائیں تو تبلیغ نہیں کر سکتے، کہ دعوت اسلامی کامیاب ہوتی اگر ڈر کے رہ جاتے تو کیا کیا چیز آ گئی۔ اور اب بھی کتنے لوگ دل سے قبول نہیں کرتے، اہل سنت کی ماہر کرنے کی جماعت دعوت اسلامی ہے۔ میں تو کہتا ہوں مدیشی ضرور تمنا کرو، لیکن جب تک مدینہ شریف نہیں جا سکتے فیضان مدینہ کیوں نہیں جاتے؟ کون سی چیز نے روک دیا؟ حج کر لیں، ایک دفعہ حج ہے، بیت اللہ شریف نماز، لاکھوں روپیہ ویزا، اللہ تعالیٰ سب کو لے جائے، دھوکے سے بچائے، حکومتوں کی پالیسیاں، وہاں کی بھی پالیسیاں ہیں، اس سے بھی رکاوٹیں دور ہو، کھلا ہونا چاہیے حج۔ اللہ اکبر، پیسے دیتے لوگ، خرچ کرتے ہیں لیکن نہیں کر سکتے، جہاں لاکھوں خرچ ہو تڑپ رہے ہو، اور قریب کی مسجد جو کھلی ہوئی وہاں نہیں رہے ہو،
پیسے نہیں ہیں تو حج تو فرض ہی نہیں ہے، نماز فرض ہے. ایک گھر کی توحید کرو اور ایک گھر کے چکر لگانے کی تڑپ اور تمنا رکھو، لیکن جس نے نماز نہیں پڑھی، اذان ہوئی اور مسجد میں نہیں آیا، مسجد کو پیٹ کیے بیٹھا رہا، اس نے کوئی مسجد کی عزت کی، اس نے اذان کی تعظیم کی، اس نے اللہ کو اپنا معبود مانا، وہ بے نمازی ہے. اور بے نمازی کے لیے